الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماه العدون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوث الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود ولا وقت معدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وابتدأ بالصخور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين خاتم النبيين الذي دلا فتدلى فكان قاب قوسين ودنا حبيبنا وحبيب إله رب العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين الغر الميامين المحجلين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من أول يوم ظلمهم إلى لقاء يوم الدين وبعد فقد قال الحكيم في محكم كتابه العظيم ومبرم خطابه الكريم قوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونزيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد غالبا برباري کی وجہ سے مومنین کا آنا مشکل ہے بہرحال جیسا کہ ہمارے عزیز نے جو کہا بات وہی ہے آزاداری جہاں ہوتی ہے وہاں پر یقیناً صرف ہم ہی آزادار نہیں ہیں سید الشہداء کے پوری کائنات آزادار ہے چونکہ قرآن کریم میں شہید وزروار مطہری کی کتاب فلسفہ ولایت کے نام سے قرآن کریم کی وہ آیات جہاں پر ولایت تکوینی یعنی تصرف اس کائنات پر انبیاء اور ائمہ کا تصرف کے سلسلے میں گفتگو کی ہے اس میں سورہ وارقہ جمعہ سورہ تغابن سورہ سات سورہ وارقہ نمل سورہ مریم سورہ آل عمران ان سورتوں میں قرآن کریم نے خاص طور سے سورہ وارقہ سجدہ میں تمام مخلوقات کے بارے میں سورہ جمعہ کی ابتدائی آیات کا یقیناً آپ سب کو پتہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض زمین و آسمان کی ہر چیز تسبیح کرتی ہے اسی طرح سے بالکل یہی آیت سورہ تغابن میں بھی ہے یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض اور سورہ وارقہ حج میں میرے حبیب علم ترہ من فی السماوات و من فی الارض یسجد للہ اے میرے حبیب کہ آپ نہیں دیکھتے آپ نے نہیں دیکھا آسمانوں میں اور زمین میں جتنی چیزیں ہیں وہ سب اللہ کے لیے سجدہ کرتی ہیں سورہ وارقہ نور میں آیت نمبر 41 میں ارشاد ہوتا ہے میرے حبیب کہ آپ نہیں دیکھتے یہ پرندے یہ سارے پہاڑ
یہ سب درخت یہ ساری کائنات اللہ کی تسبیح کرتی ہے اور یہ پرندے جو پر پھیلائے ہوئے ہوا میں کھڑے ہیں یہ اللہ کی نماز بھی جانتے ہیں قرآن کریم ظاہر ہے جب یہ نماز جانتے ہیں جب یہ عبادت کرتے ہیں جب یہ تسبیح کرتے ہیں جب یہ سجدہ کرتے ہیں تو ناممکن ہے کہ ایک انسان جو اس کائنات کا اشرف مخلوقات ہے اس کائنات میں باعث وجود کائنات ہے یہ وہی انسان جس کے سامنے پروردگار عالم نے ساری کائنات کو سجدے میں جھکایا عقل و شعور کے ہوتے ہوئے بغیر کسی سکھانے والے کے نماز نہیں سیکھ سکتا بغیر کسی بتانے والے کے نماز نہیں پڑھ سکتا تو کس طرح سے ممکن ہے کہ یہ پرندے یہ درخت یہ جمادات یہ نباتات بغیر کسی سکھانے والے کے وہ خود نماز پڑھ لیں اگر یہ جمادات ہم سے پہلے وہ خود ہی خدا شناس ہو جائیں تو اس کا مطلب یہ ہم سے افضل ہیں یقیناً ان کو بھی کسی نے سکھایا ہے نماز ان کو بھی جمادات کو بھی کسی نے نماز سکھائی ہے کسی نے سجدہ سکھایا ہے بغیر سکھائے ہوئے جب فرشتہ افضل ملائکہ جبریل امین کہ پروردگار عالم کی طرف سے تخلیق کے بعد آواز کا آتی ہے تم کون ہو اور میں کون ہوں تو جس طرح سے علامہ مجلسی نے حیات القلوب کی بالکل ابتدا میں اس واقعے کو نقل کیا ہے کہ جبریل امین نے کہا انت انت و انا انا تم ہو میں ہوں تو اسی بنا پر مولا کائنات کو استاد جبریل کہا جاتا ہے اسی روایت کی میں بلکہ روایت کیا قرآن کریم میں اس موضوع پر بہت سے اشارے ملتے ہیں کہ اگر اس وقت نہ آتے امیر المومنین نہ بتاتے جبریل امین کو بہار کی ساتویں جلد میں تخلیق ائمہ اور سرور کائنات کی تخلیق پر پوری ایک بہار کی ایک جلد ہے ساتویں جلد اس جلد میں سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ میں پروردگار عالم نے مجھے خلق کیا ہے اپنے نور مقدس جلال سے مجھے مشتق کیا ہے لفظ تخلیق وہاں استعمال نہیں کیا ہے اس ارشاد فرماتے ہیں کہ اپنے نور جلال سے مجھے مشتق کیا اشتقاق کیا میرا نور منفق ہوا نور جلال کبریائی سے 80,000 سال تک میرا نور طواف کرتا رہا نور وحدہ اللہ شریک کا اور 80,000 سال کے بعد جب میرا نور سجدے میں گرا ہے تو میرے سجدے سے جو نور نکلا اس سے علی پیدا ہوئے اس روایت میں ایک پوری تفصیلی روایت ہے میں صرف چونکہ ربیع الاول ہو سکتا آج چاند ہوا ہو ربیع الاول کی مناسبت سے سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مختصر سی گفتگو بلکہ مختصر سی نہیں تفصیلاً گفتگو ہونی چاہیے دین و مکتب و مذہب کی اساس و بنیاد سرور کائنات ہیں اور چونکہ سرور کائنات توحید و عدل کے بعد نبوت ہے اگر مسلمان واقعاً نبوت شناس ہوتے واقعاً پیغمبر شناس ہوتے تو یہ ہمت تو بہت دور کی بات ہے کہ جا کے مقام پیغمبر پر بیٹھ جائیں وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے ناممکن ہے کہ وہ سوچیں جس مقام سے آگے جبریل امین سرور کائنات سورہ مبارکہ نجم کی تفسیر میں کہ جب سرور کائنات نے پلٹ کے دیکھا کہ جبریل پیچھے رہ گئے ہیں تو ارشاد فرمائے اخی جبریل ادرم منی میرے بھائی جبریل قریب آ جا تو جبریل امین نے کہا لو دنوت انملتن لاحترق اے حبیب خدا ایک انگلی کے برابر آگے بڑھوں گا تو میں جل جاؤں گا مقام خاتم الانبیاء تک جبریل کی رسائی نہیں ہے کیسے ممکن ہے کہ ایک عام انسان خاتم الانبیاء کی جگہ پر بیٹھ جائے یہ سب نبوت سے ناآشنائی جہالت اور اس پر تاریخ بھی اس پر احادیث بھی اس پر صریح قرآن کریم آپ یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن کریم سے اگر آج مسلمان قرآن سے سرور کائنات کو لیتے تو یقین جانیے کہ اس مسلمانوں کے درمیان یہ قتل و غارت یہ ہمارا خون بہانا یہ سب نہ ہوتا یہ سب ختم ہو جاتا
اگر صرف قرآن کریم سے سرور کائنات کو لیتے, سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قرآن سے لینے کے بجائے, یعنی بجائے اس کے کہ قرآن کریم سے لیتے, توریت سے, زبور سے, انجیل سے, یہود نے, نصارہ نے, مجوس نے اپنے انبیاء کو کتاب آسمانی سے لیا. اس بنا پر آپ دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے, درست ہے کہ وہ کتابیں یعنی ان کتابوں میں بہت کچھ غلاظت بھری گئی ہے, درست ہے کہ ان کتابوں میں بہت کچھ علماء نے اپنی طرف سے, چونکہ وہ کتابیں آسمانی کتابیں نہیں رہی ہیں, مگر اس کے باوجود جو آج جو کچھ بھی مانتے ہیں, آپ دیکھتے ہیں کس طرح سے فسق و فجور و شراب و زنا سے بھرا ہوا معاشرہ, مگر جب حضرت عیسیٰ کی ولادت کی تاریخ آتی ہے تو یہ سب کے سب یعنی پوری دنیا کو چراغا کرتے ہیں. اس قدر بھی مسلمانوں میں سرور کائنات کے سلسلے میں اتنی بھی اگر عزت ہوتی مسلمانوں کی نگاہ میں پیغمبر خدا کی, تو بھی شاید مسلمان اس قدر ذلیل و رسوا نہ ہوتے. آپ دیکھتے ہیں کہ یہ عیسائی درست ہے کہ دین سے نکل چکے ہیں, درست ہے یہ دین سے بقول شہید مطہری رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کے, یہ تقریباً 50 سال سے چرچ نے خود ان کو دین سے نکالا ہے, اور اس کا ایک عجیب فلسفہ خواتین کے حقوق اسلام میں کتاب ہے شہید کی, اس میں اس کی اس فلسفے پر گفتگو کی ہے. میں اس تفصیل میں نہیں جاتا, مگر سرور کائنات جو مبدا دین ہے, مرکز ایمان ہے, مرکز اسلام ہے, قرآن کریم جس طرح سے خاتم الانبیاء کو پیش کرتا ہے, اگر اسی طرح سے خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسلمان لیتا تو مسلمانوں میں ایک تو اختلاف بہت ہی کم ہوتا, ہو سکتا فقہی اختلاف رہتا مسائل میں, مگر اصولی اختلاف کم سے کم نہ ہوتا. پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں ہم یہ میرے آپ کے عقیدے میں, دوسرے مسلمانوں کے عقیدے میں یقین جانیے, یہ صرف امیر المومنین کی ولایت و امامت کا مسئلہ نہیں ہے, یہ صرف ائمہ کی امامت کا مسئلہ نہیں ہے. توحید میں بھی فرق ہے, رسالت میں بھی فرق ہے. امامت کو تو خیر انہوں نے الگ ہی کر دیا ہے, توحید کو توحید میں فرق ہے. ابن تیمیہ سن 700 ہجری کا عالم ہے, جو وہابیت کا اصل بانی ہے, جس کی منہاج السنہ پہلی جلد میں توحید کے بارے میں لکھتا ہے. جب وہ شام میں دمشق میں درس دیتا تھا, مسجد جامع امیہ اموی مسجد میں درس دیتا تھا, یہ ممبر کے اوپر کے اوپر کے پلے پر بیٹھا, اس کے بعد نیچے اترا, نیچے اتر کے کہا خدا ٹھیک اسی طرح سے پہلے آسمان ساتویں آسمان سے چھواں آسمان پر اسی طرح سے اترتا جیسے میں اتر رہا ہوں. اس کے بعد نیچے اترتے اترتے زمین پر اترا, کہا خدا اسی طرح سے زمین پر اترتا. تو میں عرض کروں خدا, یعنی ڈاکٹر تیجانی کہتے ہیں کہ میں جب شیعہ ہو چکا تھا, لامو افریقہ میں شہر جہاں میں گیا تھا, میں نے دیکھا خطیب خطبہ دے رہا ہے, جمعہ کا خطبہ دے رہا, اور وہ تخت کو سجائے ہوئے قیامت کے دن میدان محشر ہے, اور میدان محشر کی منظر کشی کر رہا, تخت کو سجایا ہے, خداوند عالم کو تاج کے ساتھ لا کے تخت پر بٹھایا ہے, اور پوری بشریت کو کھڑا کر دیا سامنے, اور خدا بیٹھ کے سب کا خود ہی حساب لے رہا. تو قرآن کریم کی آیات دیکھیے, خدا کی آنکھیں ہیں, خدا کے کان ہیں, خدا کا چہرہ ہے, خدا کا پہلو ہے, خدا کے ہاتھ ہیں, ید اللہ فوق ایدیہم. قرآن کریم وسنا الفلک بعیوننا, سورہ نو حضرت نو کے لیے, نو میری آنکھوں کے سامنے کشتی بنا لو. اور اسی طرح سے قرآن کریم کل من علیہ فان و یبقی وجہ ربک ذی الجلال والاکرام, جن جن آیات میں اجزاء جسمانی کا ذکر ہوا پروردگار عالم کے لیے, ان آیات کو یکجا کر کے اس نے خدا کو مجسم کیا, اور بالکل اپنی طرح مولوی کی طرح خدا عالم کو لا کے بٹھا دیا ایک تخت کے اوپر, اور فیصلے کے لیے لائن میں سارے انبیاء اور ان کی امتوں کو کھڑا کر دیا. تو میں عرض کروں توحید کے سلسلے میں, یعنی اگر آپ توحید ہی کو پڑھ لیں تو آپ دیکھیں گے کہ اختلاف, یہ ہمارا اختلاف یعنی ایسا نہیں کہ صرف امامت کے سلسلے میں, چونکہ امیر المومنین امیر در علی سے ہٹنے کے بعد خدا بھی ان کو نہیں ملا ہے, خدا بھی نہیں ملا ہے, کیسے مل سکتا ہے؟ امام رضا سلام اللہ علیہ نیشاپور کی طرف جاتے ہوئے, جب مشہد کی طرف جاتے ہوئے, نیشاپور چونکہ اس زمانے میں
بخاری نشاپور کا پڑھا ہوا مسلم صحیح مسلم کا مصنف مسلم ابن حجاج نشاپور کا پڑھا نشاپور اس وقت مرکز تھا ان کا بنو عباس کے زمانے میں اسی مرکز کے دروازے پر امام ہشتم پہنچے ہیں 17,000 اہل قلم منتظر ہیں کہ امام ہشتم سے ایک سوال کریں کہ کوئی روایت ان سے نقل کریں یقیناً آپ سن چکے ہیں امام رضا صلی اللہ علیہ مختصر حضرت سے پوچھا فضل رسول ایک روایت تو حضرت نے فرمایا میں نے اپنے والد امام مصعب جعفر سے انہیں اپنے والد جعفر ابن محمد سے انہیں اپنے والد محمد ابن علی سے انہوں نے اپنے والد علی ابن الحسین سے انہوں نے اپنے والد حسین ابن علی سے انہوں نے اپنے والد علی ابن ابی طالب سے انہوں نے سرور کائنات سے سرور کائنات جبریل امین سے جبریل امین نے مصدر جلال سے یہ تسلسل کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں تھی حضرت کو حضرت یہ فرما سکتے تھے میں نے اپنے آبا اجداد سے سنا اس تسلسل کو بیان کرنے کا مقصد یہ تھا کہ چونکہ جس مرکز میں کھڑے ہو کر حضرت حدیث بیان فرما رہے ہیں وہ مرکز وہی مرکز ہے جہاں توحید کے سلسلے میں جو نظریہ چلا ہے وہیں سے چلا ہے اور ایک نئی توحید جو خدا کو مجسم کر کے 124,000 انبیاء کی لائی ہوئی توحید کے خلاف ایک توحید کو پیش کیا گیا ہے اس دروازے پر کھڑے ہو کر حضرت فرماتے ہیں میں نے سنا من قال لا الہ الا اللہ فقد دخل فی حسنی ومن دخل فی حسنی فقد امن من عذابی میں نے سنا پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا جس نے لا الہ الا اللہ کہا وہ میرے قلعے میں داخل ہوا اور جو میرے قلعے میں داخل ہوا وہ میرے عذاب سے محفوظ ہوا تو یہ حضرت نے یہ ارشاد فرمایا چل دیئے سواری چلی ابھی دو قدم چلی سواری پیچھے اہل قلم قلم لے کے چلے آواز دی فضل رسول اس میں اضافہ کیجئے حضرت نے اپنی سواری کو روک کر حضرت نے ارشاد فرمایا بشرطہا و شروطہا مجھے اس جملے پر گفتگو کرنی ہے ہاں کلمہ لا الہ الا اللہ قلعہ ہے جو قلعے میں داخل ہو جائے عذاب سے محفوظ ہے مگر اس کے شرائط ہیں ان شرائط میں سے سب سے پہلی شرط حضرت فرماتے ہیں وَأَنَا مِن شُرُوتِهَا لا الہ الا اللہ کے شرائط میں سے پہلی شرط میں ہوں یعنی بغیر اس دروازے کے آپ کو لا الہ الا اللہ بھی نہیں مل سکتا بغیر اس در مقدس کے آپ لا الہ الا اللہ کو لیں گے وہی ابن تیمیہ کا لا الہ الا اللہ وہی توحید تو ڈاکٹر تیجانی کہتے ہیں مجھ سے برداشت نہیں ہوا میں اٹھا لیاکن نماز صادقین جو ان کی دوسری کتاب ہے بہت ہر مومن کے پاس ہونی چاہیے تاکہ میں سچوں کے ساتھ ہو جاؤں اس میں لکھتے میں اٹھا میں نے کہا کہ یہ آپ کیا بات کر رہے ہیں خدا جسم جسمانیات سے منزہ ہے پاک ہے جسم اعضاء سے بنا ہے اعضاء یعنی مرکب ہیں اعضاء مرکب ہیں جسم بسیط بھی وہ جسم سے منزہ ہے اس لئے کہ جسم کے لئے مادے کی ضرورت ہے وہ مادہ نہیں تھا وہ تھا ہوا نہیں تھی زمین نہیں تھی خاک نہیں تھی کچھ نہیں تھا وہ تھا تو ذات مقدس کو کسی چیز سے منسوب نہیں کر سکتے کہا آپ کہاں سے آئے ہیں میں کہیں سے بھی آئے ہوں اس سے کیا غرض گویا خدا غلط کہہ رہا قرآن کریم میں کہ میری آنکھوں کے سامنے کشتی بنا لو اگر اس کی آنکھیں نہیں ہیں تو میں یہاں روک کے کہہ دوں عرض کروں کہ 3-4 سال پہلے میں ایلے سے یہاں مجلس پڑھنے آ رہا تھا بائی روڈ اتفاق سے ایک مومن کو اپنے ساتھ لے کے آیا تھا مجھے نہیں پتا تھا کہ اس کے پاس اس کا ڈرائیونگ لائسنس جو ہے وہ ایکسپائر ہے مجھے اندازہ نہیں تھا اس نے کہا میں گاڑی چلا رہا ہوں مولانا میں کہا آپ چلا لیجئے جب نبراسکا میں پہنچے تو میں نے کہا دیکھیے یہاں پر احتیاط کیجئے گا یہاں میں کبھی بچ کے نکلا نہیں یہاں ٹکٹ دیتے ہیں وہ چلانے لگے 100 پر میں نے کہا 100 پر نہیں چلائیں آپ آرام سے چلائیں یا ٹکٹ ملے گا کہا نہیں مولانا یہ آگے لکھا ہوا دیکھئے 120 لکھا ہوا یعنی گاڑی کا اندر 120 مائل لکھا ہوا میں نے بندے خدا 120 لیمٹ ہے آپ اس کے معنی یعنی کہ 120 پر آپ جا سکتے ہیں تو یعنی قرآن کریم میں اگر خدا نے کہا ہے کہ میری آنکھوں کے سامنے بنا لو تو یہ ثابت ہے چونکہ اس آیت نے کہا اس لئے ثابت ہے کہ خدا کی آنکھیں ہیں تو مجھے تو بالکل وہی شخص یاد آ رہا تھا کہ بیچارہ چلا 110 پر چلا ہی تھا ظاہر ہے 2 منٹ کے بعد پولیس نے آ کے روکا تو میں عرض کروں کہ خدا اند عالم کے لیے آزائے جسمانی ثابت کر کے بالکل مجسم کر کے لا کے تخت سلطنت پر بٹھا دینا اور اس کے اوپر
تاج بھی رکھنا پتھروں کا تاج یعنی انسان ظاہر ہے کہ انسان اپنے سر پر پتھر کے تاج رکھ کر فخر کرتا ہے گویا خدا بھی انسان کی طرح ہے کہ پتھروں کو اس نے خلق کیا ہے اس کے بعد اسی مخلوق کو اپنے سر کے اوپر رکھ کر افتخار کرے گا یہ لو میں خدا ہوں تو میں عرض کروں توحید سرور کائنات کی ذات مقدس سے ایک تو یہ کہ نبوت کو ہٹا دیں جن مکاتب میں یا جن مذاہب میں یا انسانوں کے اندر جہاں نبوت کا تصور نہیں ہے آپ وہاں دیکھتے ہیں یا پانی کی پوجا ہوتی ہے یا لکڑی کی پوجا ہوتی ہے یا پتھر کی پوجا ہوتی ہے یا بکری کی یا گائے کی پوجا ہوتی ہے چونکہ نبوت کا تصور نہیں جہاں نبوت کا تصور ہے جہاں آسمانی کتابوں اور نبوت کا وجود ہے ان مکاتب میں توحید کے سلسلے میں درست ہے کہ ان سے بہتر ہیں مگر کیا انبیاء الہی جس توحید کو لے کر آئے ہیں اسی توحید کو ہم مانتے ہیں اسی کو ہم سمجھتے ہیں اسی پر ہم عمل پیرا ہیں نہیں ایسا نہیں ہے اگر ایسا ہوتا تو ہم آج کم سے کم توحید میں اتفاق کرتے ہیں نہ تو ہمیں توحید میں اتفاق ہے نہ ہمیں نبوت میں اتفاق ہے نہ ہمیں عدل الہی میں اتفاق ہے نہ ہمیں امامت میں اتفاق ہے تو میں صرف سرور کائنات کی چونکہ ربیع الاول کی مناسبت سے سرور کائنات کی ذات مقدس سے متعلق ایک دو روایتیں میں آپ کی خدمت میں پیش کیے دیتا ہوں قرآن کریم نے کیوں خاتم الانبیاء کے لیے یہ ارشاد فرمایا سب سے پہلی سورہ جو نازل ہوئی ہے ہم سب جانتے ہیں سورہ اقرا ہے اور جبکہ آپ جانتے ہیں سب سے اہم ترین سورہ پورے قرآن میں کون سی سورہ ہے سب سے اہم ترین سورہ کہ جس کے بغیر نماز ہو ہی نہیں سکتی سورہ حمد ہے سورہ حمد کے 10 ناموں میں سے ایک نام اساس القرآن ہے اساس القرآن کیا مطلب یعنی قرآن کی بنیاد قرآن ایک عمارت ہے اس کی بنیاد سورہ حمد ہے سورہ حمد اساس القرآن بھی ہے فاتحۃ الکتاب بھی ہے یعنی اسی سے کتاب کی ابتدا ہوتی ہے سورہ حمد کو شروع میں کیوں نہیں نازل کیا خداوند عالم نے جبکہ سورہ حمد کے بغیر نماز نہیں ہوتی ہے سوائے نماز جنازہ کے جنازے کی نماز دعا ہے مغفرت کی دعا ہے چونکہ دعا کو بھی صلاۃ ہی کہتے ہیں اس بنا پر اس کو نماز کہا جاتا ہے ورنہ دعا ہے مغفرت کی ورنہ کوئی نماز مستحب یا فرض سورہ حمد کے بغیر کوئی نماز نہیں ہوتی تو جو بنیاد قرآن ہے اساس قرآن ہے اسے شروع میں کیوں نہیں نازل کیا خدا نے سورہ علق ہی کو کیوں نازل کیا اور اقرا سے قرآن کی ابتدا کیوں ہوئی اقرا سے قرآن کی ابتدا کیوں ہوئی قرآن کریم دیکھیے اقرا اے میرے پیغمبر پڑھیے باسم ربک الذی خلق اپنے پروردگار کے نام سے جس نے خلق کیا صحیح بخاری کی پہلی جلد بالکل پہلی جلد کا پہلا صفحہ یہی سے شروع ہوتا ہے وحی سے نزول وحی سے شروع ہوتا ہے اقرا جب جبریل نے کہا پیغمبر خدا سے اقرا تو پیغمبر خدا نے فرمایا انا لست بقاری میں پڑھا لکھا نہیں ہوں میں نہیں پڑھ سکتا اقرا دوسری دفعہ کہا اقرا کہا انا لست بقاری میں پڑھا لکھا نہیں ہوں آدم سے لے کے عیسیٰ تک کسی پیغمبر نے جبریل سے یہ نہیں کہا کہ میں پڑھا لکھا نہیں ہوں یہ صرف خاتم الانبیاء نے کہا کہ میں پڑھا لکھا نہیں ہوں آدم کا فرشتوں سے مقابلہ ہوتا تو سورہ وارقہ بقرہ کی پوری تفصیل اسی سلسلے میں آدھے سے زیادہ جا کے بنی اسرائیل کے گائے کا واقعہ تھا حضرت موسیٰ کا آدھی سورہ بقرہ تک یہی سلسلہ چلا جا رہا ملائکہ آدم ابلیس یہ سلسلہ شروع سے لے کے آدھی سورہ بقرہ تک یہی جہاں پر آدم سے جب ملائکہ نے کہا احتجاج کیا کہ ایسے کو تو روئے زمین پر اپنا نائب بنا رہا جو فتنہ برپا کرے گا فساد کرے گا تو خدا نے کہا کہ جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے اگر تمہیں اتنا ہی تمہیں اپنے عبادت پر افتخار ہے تو عبادت وہ عبادت قبول ہے جس کی بنیاد و اساس معرفت ہو معرفت کا تعلق علم سے آ جاؤ آدم کے مقابلے پر بیٹھ جاؤ آدم اور فرشتوں کا مقابلہ ہوتا ہے تو پروردگار عالم جب فرشتوں سے کہتا کہ اگر تم سچے ہو تو بتا دو یہ نام جو اوپر لکھے ہوئے ہیں کس کے نام ہے کون ہے تو فرشتوں نے کہا قالو لا علم لنا الا ما علمتنا
پروردگار جو جتنا تو نے علم دیا اس کے سوا ہم کچھ نہیں جانتے. قال یا آدم انبئہم, کہا خدا نے اے آدم تو ہی ان کو بتا دے. یہ آیت صاف طور سے بتاتی ہے کہ فرشتوں کو آدم نے تعلیم دی, فرشتوں نے آدم کو تعلیم نہیں دی, آدم نے فرشتوں کو تعلیم دی. میرے عزیز, آدم فرشتوں کو تعلیم دے. اس اپنے مریم جب آتے ہیں گود مادر سے, یہودی آ کر کہتے ہیں کہ یا مریم انا لک آدم, سورہ مارک مریم, یہ کہاں سے لے کے آئے بچہ؟ ماں کان ابو کے اسوا امر ماما کانت ام کے بغیہ, تیرا باپ برا نہیں تھا, تیری ماں باغی نہیں تھی, یہ بچہ بغیر شادی کا آیا کہاں سے؟ حضرت مریم اشارہ کرتے ہیں, حضرت عیسیٰ کہتے ہیں کہ انی عبداللہ آتانی الکتاب و جعلنی نبیا, میں بندے خدا ہوں, مجھے خدا نے کتاب دی ہے. ترتیب, جملوں کی ترتیب, مجھے خدا نے کتاب دی ہے اور نبی بنایا ہے. نبوت خدا بعد میں دیتا ہے, علم پہلے دیتا ہے. نبوت ایک عہدہ ہے, عہدہ اس وقت تک نہیں دیتا خدا جب تک کہ اس عہدے کے تقاضے کے مطابق علم نہ دے. یہاں پرائمری اسکول کے لیے آپ ایک ٹیچر کو نہیں رکھ سکتے جب تک وہ تعلیمی معیار پر پورا نہ اترے. کائنات کو بدلنے کے لیے خدا ایک شخصیت کو بھیجتا ہے ان پڑھ, بغیر پڑھے لکھے کو. سورہ مبارکہ جمعہ کی ابتدائی آیت, سورہ تغابن کی آیات کی میں تلاوت کر چکا, یعنی پروردگار عالم سرور کائنات کے بارے میں, مسلسل سارے انبیاء کے بارے میں, مگر خاص طور سے سرور کائنات کے بارے میں کہ یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم هو الذی بعث فی الامین رسولا منهم یتلو علیہم آیاتہ و یزکیہم وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. یہ آئے ہیں کتاب کی تعلیم دینے, حکمت کی, جو خود ان پڑھ ہے تعلیم کیسے دے رہا؟ تو تعلیم دینے کے لیے آیا, جو تعلیم دینے کے لیے آیا اس کو آپ کہتے ہیں کہ انا لستُ بِقَارِی. تو ایک جملہ صرف, یہ سب آپ کی سنی سنائی بات, ایک بات میں نے جو شروع میں سوال کیا تھا اس کو پھر سے آپ ذہن میں دہرائیے. خدا نے قرآن کی ابتدا, جبکہ سورہ ہم صرف سورہ ہم اساس القرآن ہے, باقی قرآن سورہ ہم کی تفسیر ہے. جب پورا قرآن سورہ ہم کی تفسیر ہے, اتنی اہم سورہ جو بغیر اس کے نماز نہیں ہوتی ہے, نہ میری آپ کی نماز, سرور کائنات کی نماز بھی نہیں ہوتی ہے سورہ ہم کے بغیر, اتنی اہم سورہ اسے ابتدا میں نازل کرنا چاہیے تھا. پروردگار عالم نے اس کو ایک دفعہ مکے میں ہجرت سے چند سال پہلے نازل کیا, ایک دفعہ مدینے میں. اس بنا پر سب المثانی کہتے ہیں کہ سات آیتوں والی آیت سورہ جو دو دفعہ نازل ہوئی, تو اس کو تو یعنی اعلان نبوت کے سات یا آٹھ سال کے بعد, اختلاف روایت کی بنیاد پر سات یا آٹھ سال کے بعد نازل کریں, اور قرآن کی ابتدا کرے اقرا سے. کیوں؟ اور بخاری اس آیت کو لکھنے کے بعد وہی جہاں پہلی جد کہتے ہیں کہ جب جبریل نے کہا اقرا تو پیغمبر خدا نے فرمایا انا لستُ بِقارِ, میں پڑھا لکھا نہیں ہوں. جبریل امین نے دبایا, دبا کے کہا اقرا, پڑھیے, کہا انا لستُ بِقارِ. تین دفعہ جب زور سے دبایا تو پیغمبر خدا پڑھنے لگے. اے بندے خدا, دبانے سے کوئی پڑھا لکھا ہوتا تو یہ کالج, یہ اسکول, یہ یونیورسٹیاں نہیں ہوتی. دبانے کے لیے مشینیں ایجاد کرتے اور دباتے بچوں کو, پڑھے لکھے ہو جاتے. دبانے سے انسان پڑھا لکھا نہیں ہوتا. حد ہو گئی کہ جبریل کے دبانے سے پیغمبر پڑھنے لگے. آپ یہ دیکھیے کہ خداوند عالم جو پہلی سورہ نازل کرتا اور پہلا لفظ اقرا پڑھ لے, کیوں؟ اس کی وجہ ابھی میں اس آیت کو یہاں رکھیے. مکے میں قرآن کریم کہتا نون والقلم وما یسترون وما انت بنعمت ربک بمجنون. مجھے قسم ہے خدا, مجھے قسم ہے نون کی اور قلم کی اور ہر اس چیز سے جس سے تم لکھتے ہو, چونکہ ظاہر ہے قلم کی عظمت ہے. اس قلم کی عظمت پر مجھے گفتگو نہیں کرنی ہے, آپ سب جانتے ہیں. آج اگر انبیاء زندہ ہیں, آج اگر قرآن ہے, آج اگر کتب آسمانی ہے, آج اگر کربلا ہے, آج اگر انبیاء کی تاریخ ہے, تو قلم کی وجہ سے. اور قلم ہے, ظاہر ہے قلم نے انسان کو زندہ رکھا ہے, قلم انسان کو زندگی دیتا ہے, زندہ رکھتا ہے, تو قلم کی عظمت سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. نون والقلم وما یسترون, مجھے قسم ہے نون کی اور قلم کی اور ہر وہ چیز جس سے تم لکھتے ہو. یہ قسم کھا کے خدا کو یہ کہنے کی کیوں ضرورت پیش آئی؟ وما انت بنعمت ربک بمجنون. میرے حبیب, آپ مجنون اور پاگل نہیں ہو سکتے. کوئی کسی پیغمبر سے وہ بھی قسم کھا کے خدا جنون کی نفی کرے کیوں؟
اس لیے کہ اگر پیغمبر کے بارے میں جنون کا تصور بھی کر لیں تو نبوت تو کیا عام فرائض بھی ختم ہو جاتے ہیں. یعنی جس ذہنی طور پر جس کی عقل نہ ہو, جو مجنون ہو, اس کے اوپر نہ نماز ہے نہ روزہ ہے, کوئی فریضہ الہی نہیں ہے. فرائض الہی کا تعلق عقل انسانی سے ہے. عقل اگر نہیں ہے تو کوئی فریضہ اس کے اوپر نہیں ہے. تو خداوند عالم یہ ایک محال ہے کہ ایک شخص کو نبی بنا کے بھیجے اور وہ مجنون ہو. قسم کھا کے جنون کی نفی کیوں کر رہا خدا؟ ایک, دو, تیسرا سورہ مبارکہ اعلیٰ یہ بھی مکی ہے. ارشاد ہوتا ہے سنقرئک فلا تنسا سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوی والذی قدر فہدی والذی اخرج المرعی فجعلہ غثاء احوی سنقرئک فلا تنسا. ہم قرآن اس طرح سے پڑھ دیں گے کہ آپ کبھی نہیں بھولیں گے. بھولنے کی نفی کرنے کی خدا کو ضرورت کیوں تھی؟ اس لیے کہ انبیاء الہی, ویسے بھی انبیاء الہی بھولتے نہیں ہیں. اگر بھولنا پیغمبر کے لیے جائز ہو تو شریعت پوری کی پوری مشکوک ہو جائے گی. نبی کے لیے بھولنا جائز نہیں ہے. مکتب اہل البیت میں نہیں بھول سکتا. سورہ وارکہ کاف میں حضرت موسیٰ اور حضرت خضر کے واقعے میں بھولنے کی جو لفظ آئی ہے وہ اسی معنی میں آئی جس معنی میں خود یہ لفظ خدا نے اپنی ذات کے لیے استعمال کیا. اے انسان, تو اگر یہاں مجھے بھول گیا تو قیامت کے دن میں تجھے بھول جاؤں گا. تو وہاں یہاں بھولنے سے مراد صرف نظر کرنا, یعنی میں اپنی نظر رحمت تجھ پر نہیں ڈالوں گا. تو نے اگر زندگی میں مجھے نہیں مانا, میرے سامنے سجدے میں نہیں گرا, آخرت میں جب فریاد کرتا ہوا آئے گا تو میں بھی تیری طرف توجہ نہیں دوں گا. یعنی صرف نظر کرنا. بھولنے کے معنی ذہن سے کسی شے موجود کا مٹنا نہیں بلکہ صرف نظر کرنا. یہی معنی ہے سورہ وارکہ کاف میں حضرت موسیٰ اور حضرت خضر کے واقعے میں. ورنہ نبوت کے اگر نبوت بھول جائے تو پھر کون یاد دلائے گا؟ پھر مجھے اور آپ کو کیسے پتا چلے گا کہ پیغمبر؟ نبوت کے لیے بھولنا ناممکن. قرآن کریم یہ کیوں نفی کر رہا ہے کہ اے میرے حبیب, آپ کو ہم اس طرح سے پڑھا دیں گے کہ آپ سنقریو کا فلا تنسا, آپ کبھی نہیں بھولیں گے. قرآن, اب آئیے, یہ ساری صورتیں مکی ہیں. مکے میں قرآن کریم قسم کھا کے کہتا ہے آپ کبھی مجنون نہیں ہوں گے. مدینے میں آتے ہی سرور کائنات پر ایک یہودی جادو کرتا ہے اور پیغمبر خدا مجنون ہوتے ہیں. چھ مہینے تک, بخاری پہلی جلد کے بالکل آخری حصہ, چھ مہینے تک پیغمبر خدا کو اندازہ نہیں ہوتا ہے کہ آنے والی خاتون کوئی امتی ہے یا آپ کی بیوی ہے. کبھی تو کسی, استغفر اللہ رب العالمین, کبھی کوئی خاتون آتی ہے کچھ پوچھنے کے لیے تو آپ سمجھتے ہیں آپ کی بیوی آئی ہے. کبھی آپ کی بیوی آتی ہے تو آپ ہٹ جاتے ہیں, کوئی عام خاتون آئی ہے. یعنی آپ بالکل, آپ کی عقل نعوذ باللہ کام نہیں کر رہی. بخاری, یہاں پر یہ حملہ پیغمبر پر نہیں ہے. یہ حملہ براہ راست خداوند عالم کے اوپر ہے. اس لیے کہ خدا قسم کھا کے کہہ رہا کہ آپ کبھی مجنون نہیں ہوں گے. وہ بخاری کہتا مجنون ہو گئے تھے. یہ خدا کو جھٹلا رہا, نہ صرف پیغمبر خدا کو, نہ صرف نبوت پر حملہ کر رہا, یہ خداوند عالم کو جھٹلا رہا. خدا قسم کھا کے کہہ رہا. اس کی وجہ, چونکہ یہی امت, یہی بدبخت امت پیغمبر خدا کے دامنے, یعنی سارے, اب میں صرف ایک فرشتہ آپ کی خدمت میں پیش کر دوں, اس کے بعد میری گفتگو ختم. سارے انبیاء کو سورہ صافات میں, سورہ انبیاء میں, سورہ آراف میں, سورہ مبارکہ یونس میں, سورہ بنی اسرائیل میں, سورہ ہود میں, ان سورتوں میں بہت سے انبیاء کے نام آئے, اور سب سے زیادہ انبیاء کے نام سورہ انبیاء میں آئے, اس لیے اس سورہ کا نام ہی سورہ انبیاء. سورہ صافات میں بھی تقریباً 16 انبیاء کے نام آئے, حضرت نوح سے لے کر حضرت الیاس تک, الیاسین تک, 16 انبیاء کے نام آئے, ان کا ذکر آیا. ان سارے انبیاء کا نام جب خدا لیتا ہے تو سورہ ہود ارشاد ہوتا ہے یا یحییٰ خذ الکتاب, اے یحییٰ یہ لے, پکڑ لے کتاب, مضبوطی سے پکڑ لے. سورہ مبارکہ مائدہ, میدان محشر ہے, 124,000 انبیاء اپنی امتوں کے ساتھ موجود ہیں. یا یحییٰ, یا عیسیٰ, یا عیسیٰ, سورہ مائدہ, یا عیسیٰ انت قلتا, کیا تو نے کہا تھا
اتخذونی و امی آلہتین، مجھے اور میری ماں کو معبود بنا لو. کیا تو نے کہا تھا؟ حضرت عیسیٰ پریشان کہتے ہیں، پروردگار جو میں نے کہا تھا تو جانتا ہے، اور جو تیرا علم ہے وہ میں نہیں جانتا ہوں. میں نے کبھی یہ نہیں کہا اپنے ماننے والوں سے کہ مجھے اور میری ماں کو معبود بنا لو. میں نے نہیں کہا میرے معبود، میں نے جو کہا تو جانتا ہے. یا یحییٰ، یا عیسیٰ، یا داؤد، یا سلیمان، یا نوح، یا ابراہیم، یا آدم، اسکن انت وزوجک الجنہ، آدم چلا جا تو اور تیری بیوی جنت میں بس لے. یعنی تمام انبیاء کو خطاب کیا قرآن کریم نے حرف ندا کے ذریعے. پورے قرآن میں سورہ ہم سے لے کے الناس تک کہیں پر نہیں کہا یا محمد، نہیں کہا یا محمد. کیوں؟ سرور کائنات کو کس طرح سے پکارا؟ خاتم الانبیاء کو جب پکارا ہے قرآن کریم نے نام لے کے حرف ندا کے ساتھ. چونکہ حرف ندا، یاد رکھیے، ہم بھی کسی کو اے فلاں آ جائیے، اس میں خفت ہے، اس میں احترام کی کمی ہے. ظاہر ہے وہ خالق ہے، وہ اپنی مخلوق کو جس طرح سے پکارے، مگر خاتم الانبیاء کو کس طرح سے پکارتا؟ آدم سے تو کہتا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ، آدم چلا جا تو تیری بیوی جنت پہ بس لے. نو سے کہتا اے نو، تو نے ہمیں آواز دی تھی، ہم نے تیری دعا قبول کی. اے موسیٰ چلا جا، اذهب الى فرعون انه طغى، سورہ طہ، چلا جا، فرعون نے طغیانی کی، تم اپنے بھائی کے ساتھ چلے جاؤ. موسیٰ، ہارون، تمام انبیاء کے ساتھ پروردگار عالم کا یا موسیٰ، یا عیسیٰ، یا داؤد، یا سلیم، پورے قرآن میں یا محمد نہیں ہے. جب خاتم الانبیاء سے خدا خطاب کرتا تو کیسے؟ یاسین، اے سید و سردار کائنات، نہیں کہتا یا محمد. طہٰ، سورہ طہٰ مکی ہے، ابتدائی آیات مکی آیات ہیں. طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقا، اے میرے پاک و پاکیزہ ہادی، تا کے معنی طاہر، ہا کے معنی ہادی، اے میرے پاک و پاکیزہ ہادی، ہم نے اس لیے نہیں بھیجا آپ کو کہ آپ اتنی مشقت اٹھا لیں. ما انزلنا علیک القرآن لتشقا، یہ ناز برداری صرف خاتم الانبیاء کی. 950 سال تک نوح پتھر کھائیں، ان سے تو خدا نہ کہیں نوح میں نے اس لیے تھوڑی بھیجا کہ تو مسلسل پتھر کھا لے، مگر خاتم الانبیاء سے یہ کہہ دے کہ ہم نے قرآن اس لیے نازل تھوڑی کیا کہ تو اتنی مشقت اٹھا لے. اور نماز میں کھڑے ہوتے ہیں، یا ایہا المزمل قم اللیل الا قلیلا. اب آپ غور، یہ ساری صورتیں مکی ہیں. مکی صورت کہتی ہے کہ یا ایہا المزمل قم اللیل الا قلیلا، بے شک رات کو جاگیے، مگر کیوں رات بھر جاگتے ہیں؟ کم کیجئے رات کا جاگنا، کم کی. جس کا معبود اپنے بندے سے کہہ دے کم کیجئے اور بخاری لکھ دے کہ صبح کی نماز قضا ہوتی تھی، کتنا ظلم ہے، کتنا ظلم ہے خاتم الانبیاء پر، کتنا ظلم ہے کہ قرآن کہہ دے یا ایہا المزمل قم اللیل الا قلیلا، اے کملی والے جاگیے مگر کم کیجئے، اور بخاری یہ کہہ دے صبح کی نماز قضا ہوتی تھی. قرآن کہہ دے میرے حبیب قرآن اس طرح سے پڑھ دیں گے آپ نہیں بھولیں گے، اور بخاری کہہ دے پوری کی پوری صورتیں بھول جاتے تھے، غسل جنابت بھول کے آگئے کھڑے ہو گئے، اور سارے مسلمان تکبیرۃ الاحرام کے لیے ہاتھ بلند کیا ہوا ہے، اور اللہ اکبر کہنے والے تھے، باب صلاۃ جماعت پہلی جلد بخاری، کھڑے ہو گئے جب سرور کونین آئے محراب میں، ہاتھ بلند کیے تکبیرۃ الاحرام کے لیے، ہاتھ بلند کر کے آپ کو یاد آیا کہ آپ تو غسل جنابت کیے بغیر آئے، تو مسلمانوں سے کہا ایسے ہی رہو، ہاتھ ایسے رکھو، میں ابھی بس غسل کر کے آتا ہوں. گئے غسل کر کے آئے اور پانی ٹپک رہا تھا سر سے، اللہ اکبر کا نماز شروع ہوئی. کیوں ایسا کیوں ہے؟ کیا واقعا یہ نہیں جانتے ہیں، یا جان بوجھ کے خاتم الانبیاء کو گرانا چاہتے ہیں؟ دو صورتیں ہیں، یا واقعا مقام رسالت سے آشنا نہیں ہے، جہالت ہے جس کی وجہ سے خاتم الانبیاء. کیا یہ قرآن کریم کی ان آیات کو، قرآن کریم جس طرح سے ناز برداری، خاتم الانبیاء کی ناز برداری پورے قرآن میں، یا محمد نہیں ہے، یا سین، طہٰ، یا ایہا المزمل، یا ایہا المدثر، القاب سے پکارا پروردگار عالم نے، یا عہدے سے پکارا، یا ایہا النبی،
یا ایوہ الرسول صرف دو جگہ آیا قرآن کریم میں، بس یا ایوہ النبی تین چار جگہ آیا، مگر سرور کائنات کو یا القاب سے پکارا یا عہدے سے پکارا، نام لے کے نہیں پکارا کہ اے محمد نہیں کہا، اس لیے کہ اس میں خفت ہے، جس پیغمبر کی عظمت بارگاہ الہی میں اتنی ہو. میں صرف اپنی گفتگو کی انتہا کے لیے عرض کر دوں کہ سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله لنوریہ من آیاتنا انه هو السمیع البصیر. پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کی سیر کرائی. یاد آپ غور کیجئے سورہ بنی اسرائیل کی پہلی آیت پر، پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کی سیر کرائی. سیر کرنے والا فخر نہیں کر رہا، جو سیر کرا رہا ہے سیر کرانے پر فخر کر رہا. پاک ہے بلند ہے وہ ذات جس نے ایسے بندے کی سیر کرائی جس کے وجود پر اس کا معبود افتخار کرے، جس کے وجود پر افتخار کرے اور یہ کہہ دے سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام. ہاں اس ذات مقدس کو اس طرح سے گرائیں، اس طرح سے گرائیں کہ نہیں، یہ روایتیں جو میں نے پیش کی کہ چھ مہینے تک نہیں جانتے تھے انسان کو، لوگوں کو نہیں جانتے تھے، آنے والوں کو، خواتین کو، مردوں کو نہیں جانتے تھے، صورتوں کی صورتیں بھول جاتے تھے. ام المومنین کہتی ہیں میرے گھر سے نکلے، مسجد کے دروازے پر پہنچے، دیکھا مسجد میں ایک نابینا بیٹھا ہوا، وہ ایک سورہ کی تلاوت کر رہا تھا. سرور کائنات نے دعائیں دینے کے لیے ہاتھ بلند کیے مسجد کے دروازے پر، خدا تجھ پر رحمت نازل کرے، تو نے وہ پوری سورہ مجھے یاد دلا دی جو میں بھول گیا تھا. ایک نابینا صحابی کو پوری سورہ یاد ہے اور خاتم الانبیاء کو اس سورہ کا ایک لفظ بھی یاد نہیں. آپ جب خاتم الانبیاء کو اس حد تک لے آئیں گے تو سوال یہ ہے کہ سرور کائنات کو کیوں اس حد تک آپ لے کے آتے ہیں؟ نہیں، اگر آپ اس سلسلے میں حضرت آیت اللہ العظمہ سید مرتضیٰ عسکری کی، سید مرتضیٰ عسکری کی کتاب بقائے دین میں اہل البیت کا کردار، بقائے دین میں اہل البیت کا کردار، یہ وہی کتاب ہے جس نے تقریباً اب تک عرب دنیا یا عرب کے یہ اور تاریخ اسلام میں، عائشہ اسلام میں، آیت اللہ مرتضیٰ عسکری کی کتاب عائشہ اسلام میں جو کہ 1600 صفحات پر مشتمل ہے، انٹرنیٹ پر انگلش میں بھی ہے، اردو میں بھی ہے اور عربی میں بھی ہے، غالباً اردو میں بھی آ گئی ہے مگر عربی، فارسی اور انگلش میں ہے یہ کتاب، جس نے جامع الازہر کے اب تک، جامع الازہر کے تقریباً، یہ کتاب جب سے منظر عام پر آئی ہے تقریباً اس کو منظر عام پر آئے ہوئے 15 سال ہو گئے، اس 15 سال کے عرصے میں 1500 کے قریب جامع الازہر کے علماء شیعہ ہوئے ہیں اسی کتاب کے پڑھنے سے، عائشہ اسلام میں ان کی پوری تاریخ ہے. تو میں آپ سے عرض کروں کہ آپ نے یقیناً انٹرنیٹ پر دیکھا ہوگا محرم کے شروع میں ایک تازہ شیعہ ہوا تھا عالم جامع الازہر کا، اس کو باہر نکال کے ٹکڑے ٹکڑے کیے، اور اس کے ٹکڑے انٹرنیٹ پر بھی ہے، ٹکڑے ٹکڑے کر دیے تھے اس کے، اس عالم کے، عالم تھا یعنی وہ شیعہ ہوا تھا تو اس کے ٹکڑے کر دیے تھے. تو میں آپ سے عرض کروں کتنوں کو ٹکڑے کریں گے، یا ذہن میں رکھیے ہر شہید بقول شہید بزرگوار متحرک ہے کہ خون شہید شمع محفل بشریت ہے. اگر یہ ہمیں شہید کرتے جاتے ہیں تو ایک شہید کے خون کے بدلے ہزاروں شیعہ ہو رہے ہیں، پورا کا پورا دیہات قاہرہ میں شیعہ ہو رہا، پورے 25,000 کی آبادی، 30,000 کی آبادی، کہاں الجزائر میں ایک بھی شیعہ نہیں تھا، جب سے ہمارا قتل عام شروع ہوا جلوس نکلا ہے. آپ کو پتہ ہے افریقہ میں جہاں سے 100 میل تک جلوس چلا، دیکھا ہوگا آپ نے انٹرنیٹ پر، 100 میل تک محرم کا جلوس چلا، 100 میل تک افریقہ میں جہاں ایک شیعہ بھی نہیں تھا، اور 100 میل تک کتنے عرصے تک چلا ہوگا جہاں ایک بھی شیعہ نہیں تھا. یہ میرے آپ کے یہ شہداء مقدس کا خون ہے کہ جس کی وجہ سے اب دنیا بیدار ہو رہی ہے، دنیا دیکھ رہی ہے ان کا قتل عام کیوں ہو رہا، تحقیق کر رہے ہیں، خاص طور سے چہلم کے سلسلے میں، جب چہلم میں دنیا کا سب سے بڑا مجمع صرف باہر سے جو آئے تھے، اس دفعہ جو باہر سے آئے تھے ان کی
تعداد بتائی جمہوری اسلامی نے ان کی تعداد بتائی 20 ملین جو باہر سے آئے تھے چونکہ ان کے پاسپورٹ کی وجہ سے ان کا شمار ہو سکتا جو عراقی ہیں ان کا تو کوئی پاسپورٹ نہیں ہے کہ ان کو شمار کیا جائے خود عراقی کتنے آتے ہیں تو عراقی گھروں کو کھول کے چہلم کے دن کوئی عراقی گھر پر نہیں ہوتا ہے سب ہوتے ہیں اس اعتبار سے یعنی 50-60 ملین کا 10 میل سے باہر تک کربلا کے سید الشہداء کے حرم سے 10 میل سے باہر تک پورا کربلا انسانی سمندر 10 میل تک اس کو کیا دنیا نہیں دیکھتی کیا یہ پاگل ہیں یہ لوگ کیا ان میں سب ان پڑھ ہیں ان میں یہودی بھی ہیں ان میں نصارہ بھی ہیں ان میں مجوس بھی ہیں ان میں ہندو بھی ہیں مجھے یاد ہے 3 سال پہلے ہندوستان کے ایک شاعر کا کہ کربلا میں سید الشہداء کے دروازے پر آ کر حسین میں صرف آپ کی خاطر آیا ہوں میں ہندو ہوں مگر میں آپ کو چاہتا ہوں میں معذرت خواہ ہوں ہندوستان سے آپ کے دروازے تک آیا ہوں میں یہاں سے داخل نہیں ہو سکتا اس لیے کہ میں ہندو ہوں حضرت کے دروازے پر وہ اپنے اردو میں اشعار کہہ رہا تھا میں عرض کروں اس دروازے پر ہندو سکھ پارسی اے پاگل ہیں یہ کیا ہے یہ کائنات کیوں دیوانی ہے حسین کی تو میں آپ سے عرض کروں ہاں مکتبہ اہل البیت کی ترویج و تبلیغ کتنا خاک ڈالتے جائیں کتنا قتل و عام کتنی کس قدر ہمیں قتل عام کریں ہر شہید کے بدلے آپ اگر دیکھ لیں انٹرنیٹ پر جا کر کہ ہمارے مکتبہ اہل البیت خاص طور سے مشہد سے اب کتاب آ رہی ہے 30 جلدیں آ چکی ہیں تقریباً شاید 60 جلدوں پر مشتمل ہوگی وہ کتاب جا کر مستفسرین کے نام سے کہ کتنے اس دوران کتنے شیعہ ہوئے ہیں علماء غیر علماء آپ سب جانتے ہیں تینوس کا پہلا شیعہ تھا ڈاکٹر تیجانی آج تینوس میں جلوس نکلتا ہے جزائر میں کوئی شیعہ نہیں تھا آج الجزائر میں جلوس نکلتا ہے ترکیہ میں آپ دیکھ لیں جلوس نکلتا ہے یہ صرف ہمارے شہداء کی وجہ سے تو میں آپ سے عرض کروں ہاں سرور کائنات کی ذات مقدس جو مرکز کمال ہے مرکز دین ہے مرکز ایمان ہے مرکز اسلام ہے پوری کوشش یہی کی کہ اس مرکز کو گرا دو اس کے بعد جس کو چاہو وہاں بٹھا دو اگر یہ ایک اصول ہے کہ اگر باکمال کی جگہ پر آپ کو قبضہ کرنا ہے تو آپ باکمال ہو جائیے اگر آپ باکمال نہیں ہو سکتے تو اس باکمال کے کمال کو کم کر کے اپنی منزل پر لے کر آئے تو ظاہر ہے خاتم الانبیاء کی جگہ پر جانا ناممکن ہے کس نے یہ روایت گڑی 3 جگہ بخاری میں یہ روایت ہے 3 جگہ ایک باب طہارت میں 2 باب وضو میں 3 باب رفع حاجت میں 3 جگہ اس روایت کو نقل کیا کیا سرور کائنات گزر رہے حذیفہ یمانی بھی ساتھ ساتھ گزر رہے ایک دیوار کے ساتھ گزرے تو سرور کائنات کو رفع حاجت کی ضرورت پیش آئی سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حذیفہ میں رفع حاجت کرنا چاہتا ہوں تو حذیفہ نے کہا میں ہٹتا ہوں کہا نہیں تم نہیں ہٹو کیوں ہٹتے ہو ہاتھ پکڑ لیا سرور کونین نے اور پیر سے پیر ملائے کھڑے ہیں اور پیغمبر خدا کھڑے ہو کر پیشاب کر رہے ہیں 3 جگہ اس روایت کو لے کر آئے 3 جگہ اے بندے خدا سورہ حجرات سورہ احزاب سری قرآن کریم کے خلاف سری قرآن کریم کے خلاف سورہ حجرات سورہ احزاب 1 جگہ نہیں 2 جگہ مسلمانوں جب میرے پیغمبر کے گھر چلے جاؤ تو اگر کھانے پر بلایا ہے تو کھانا کھا کے نکلو اگر تمہیں کسی مسئلے کو معلوم کرنا ہے تو مسئلہ معلوم کرنے کے بعد فوراً نکل جاؤ تم باتیں کرتے ہوئے مت بیٹھ جاؤ اس لیے کہ میرا پیغمبر تھکا ہوا ہے کثرت حیا کی وجہ سے تمہارے سامنے پیر نہیں پھیلا سکتا تو جو پیغمبر مجمع میں پیر نہیں پھیلا سکتا قرآن کریم کی روح سے وہ کس طرح سے انسان کھڑے ہیں ان کے سامنے کھڑے ہو کر پیشاب کرتا ہے کیسے صریح قرآن کریم کی آیات کے خلاف یہ اب بس جب ان روایات کو پڑھتے ہیں اور جب اس مکتب کو پڑھتے ہیں تو پھر آپ کی سمجھ میں آتی ہے کربلا پھر آپ کی سمجھ میں آتا ہے کہ کیوں نماز کی حالت میں بھی سرور کائنات پروردگار عالم کے حکم سے کہ نہیں اے حبیب خدا جب تک حسین آپ کے گردن سے نہ اٹھے اپنے سر کو نہیں اٹھائیے گا یہ نازبرداری کہی کے لیے کیوں خدا حکیم ہے بغیر حکمت کے بغیر کسی فلسفے کے اس طرح سے
ایک عام انسان کا یہ ناز بردار نہیں ہوتا. خدا خداوند عالم قرآن کریم میں بعض مقامات پر, ابھی میں ایاک نعبد و ایاک نستعین کی آیت پر ایک پانچ مجالس پڑھ کر آ رہا ہوں, میرے عزیز خداوند عالم جو ایاک نعبد و ایاک نستعین جو ہم کہتے ہیں دن میں سورہ وارکہ ہم میں دعا, صرف تجھ سے مانگتے ہیں, صرف تیری مدد چاہتے ہیں اور صرف تیری عبادت کرتے ہیں, دونوں آیتوں کے ٹکڑے کا اصل مفہوم کیا ہے کہ صرف اس کی عبادت کرتے ہیں, اس کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرتے, درست صرف اس سے مانگتے ہیں, اس کے علاوہ کسی سے نہیں مانگتے, کیا مطلب ہے ان آیات کا؟ غیر خدا کی عبادت سے کیا مراد ہے؟ غیر خدا کی عبادت سے کیا مراد ہے اور غیر خدا کی مدد سے کیا مراد ہے؟ میں عرض کروں کہ قرآن کریم ایک اس آیت کو ایک طرف رکھیے, یا کہ نعبد و یا کہ نستعین, ٹھیک اسی آیت کے مقابلے میں قرآن کیا کہتا؟ قرآن کریم کہتا وستعینوا یاک نعبد و یاک نستعین, ہم صرف تجھ سے مدد مانگتے ہیں. مقابلے میں خدا کیا کہتا؟ وستعینوا, حکم ہے مدد مانگو, کس سے؟ بالصبر والصلاۃ, روزے اور نماز سے. روزہ اور نماز خدا تھوڑی ہیں, عبادت ہے, معبود تھوڑی ہے. خدا جب ہم سورہ ہم میں کہتے ہیں صرف تجھ سے مدد مانگتے ہیں, خدا کہہ رہا نماز اور روزے سے مدد مانگو. نماز و روزہ تو عبادت ہے, معبود تھوڑی ہے, عبادت سے کیوں مدد مانگے؟ پھر دوسری جگہ قرآن کہتا من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, ہے کائنات انسانیت جو مجھ اللہ کو قرض حسنا دے, یعنی خدا یہ قرض حسنا مجھ سے کیوں مانگ رہا, آپ سے کیوں مانگ رہا؟ فقیر ہے, نعوذ باللہ مسکین ہے, کائی کے لیے قرض حسنا مانگ رہا؟ اس قرض حسنا سے مراد کیا ہے؟ کیا کائنات انسانیت میں اس آیت پر عمل کرنے والا کوئی گزرا جس نے خدا کو قرض حسنا دیا؟ اگر دیا تھا تو کیا دیا تھا, وہ کس نے دیا تھا؟ میں عرض کروں ان آیات پر تفصیل سے گفتگو, بہرحال آج مقدماتی میری گفتگو تھی, میں اپنی گفتگو کو سمیٹ کے ختم کر دوں کہ ہاں بنو امیہ نے بس آیت اللہ مرتضیٰ عسکری بقائے دین میں اہل البیت کا کردار, کہتے ہیں کہ مغیرہ ابن شعبہ جو کہ معاویہ کا گورنر تھا کوفے کا, بچپنے کا دوست تھا, اس کا بیٹا کہتا میں اور میرے باپ دونوں شام گیا امیر شام سے ملنے کے لیے. جب امیر شام سے ملاقات کی تو رات کو, چونکہ بچپنے کے دوست تھے مکے میں ایک ساتھ پلے پڑے تھے, رات کو جب میرا باپ معاویہ سے ملاقات کر کے آتا تھا تو ہر رات آ کے اس کے فضائل بیان کرتا تھا, بیٹے میں نے ایسا عاقل, ایسا ہوشیار, ایسا ذہین انسان نہ میں نے سنا نہ میں نے دیکھا, میں جب کہ ایران بھی گیا ہوں, میں جب کہ یورپ بھی گیا ہوں, افریقہ بھی گیا وغیرہ. ایک دن میرا باپ آیا, چہرہ اترا ہوا, بہت پریشان. میں نے کہا بابا کیا بات ہے, بیمار ہیں آپ, تکلیف ہے آپ کو؟ تو کہنے لگے نہیں بیٹے کوئی تکلیف نہیں ہے, میں دنیا کے خبیث ترین انسان کے پاس سے آ رہا ہوں. بیٹا مغیرہ کا بیٹا کہتا ہے مجھے تعجب ہوا, میں نے کہا بابا کس کے پاس سے آ رہے ہیں؟ کہا وہی خبیث معاویہ. میں نے کہا عجیب بات ہے, کل تک تو آپ اس کو بلند کر کے فرشتوں تک لے جاتے تھے, آج وہ خبیث ہو گیا. بیٹا مجھے اس کے دل و دماغ میں کیا ہے مجھے کیا پتا, مجھے تو نہیں اندازہ تھا, آج وہ کھل کے سامنے آ گیا. بابا کیا ہوا؟ میں نے کہا امیر جب سب جا چکے ملاقاتی درباری تو میں نے کہا امیر بنو ہاشم تمہارے عزیز ہیں, تم ایک خاندان سے ہو قریش, ایسا کرو کہ دنیا تو تجھے ملی ہی ہے, اب تم بڈھے ہو گئے ہو, آخرت بھی لے لو. تو اس نے کہا کیسے؟ میں نے اس کو مشورہ دیا آخرت اس طرح سے کہ صلہ رحم کرو. شکریہ, صلہ رحم کرو. بنو ہاشم کے پاس کھانے پینے کو کچھ بھی نہیں ہے, فدق تم نے قبضہ کر لیا, خمس تم نے قبضہ کر لیا, ان کے پاس کچھ بھی نہیں کھانے پینے کو, سخت زندگی بسر کر رہے ہیں بنو ہاشم, ان کی مدد کرو, صلہ رحم کرو. اگر تم نے صلہ رحم کیا تو آخرت بھی مل جائے گی, دنیا تو مل ہی گئی ہے. تو میرے بیٹے تمہیں پتا اس نے کیا کہا؟ معاویہ نے کہا خدا تیری ماں تیرے غم میں رلائے, خدا تو مجھے مشورے دے رہا کہ بنو ہاشم کے ساتھ میں احسان کروں, تو دیکھتا نہیں ہے بنو تیم کا, یعنی ابو بکر, بنو تیم کا ایک شخص آیا, اس نے مسلمانوں کی خدمت کی, وہ چل بسا, آج کوئی اس کا نام لینے والا نہیں ہے. بنو تے کا عمر,
ایک شخص آیا اس نے مسلمانوں کی خدمت کی چل بسا, آج اس کا نام لینے والا کوئی نہیں ہے. ہمارا جو تمام کائنات میں شریف ترین خاندان, عظیم ترین خاندان, بہرحال میں اس میں تعلیق کی مجھے ضرورت بھی نہیں, آپ خود جانتے ہیں. تو عثمان آیا, اس نے اتنی خدمت کی چل بسا, آج اس کا نام لینے والا کوئی نہیں. دیکھو سرور کائنات کی شان میں گستاخی کی. اس خبیث کا باپ ابو سفیان جو کہتا تھا مکہ میں, جو گالی دیتا تھا, وہی گالی میں نہیں چاہتا ہوں دہراؤں, وہ گالی دے کے کہا دیکھو خدا کے ساتھ اس کا نام بلند ہو رہا. میں نے تو طے کر لیا ہے, میں نے تو طے کر لیا ہے, آزان و اقامت سے جب تک اس نام کو نہ ہٹا دوں میں چین سے نہیں رہوں گا. تو اب آپ سوچیں, جس نے 40 سال حکومت سیاہ و سفید پر حکومت کی ہو, جس نے 40,000 کوفے کو اور 30,000 یمن کے شیعوں کا قتل عام کیا ہو معاویہ نے, جس نے اینٹ سے اینٹ بجا دی ہو, حجر ابن عدی کا آپ نے دیکھا انٹرنیٹ پر, آج بھی اس مظلوم کو نکال کے قبر سے, تو جس نے اتنی خون ریزی کی ہو اور جس نے پوری کوشش کی ہو خاتم الانبیاء کو, اسم گرامی کو نکالے اذان سے, اس نے کیا کچھ نہیں کیا ہوگا, اس نے کیا کچھ نہیں کیا ہوگا. اس بنا پر میرے عزیز, اگر تقلید واجب ہے اس کی وجہ یہی ہے, اس کی وجہ یہی ہے کہ روایات کی چھان بین کے لیے پوری زندگی گزر جاتی ہے, پوری زندگی. علامہ مسیح رضوان اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ علماء خود جھوٹ اتنا بولا گیا, اتنا لکھوایا گیا, اتنا لکھا گیا کہ علماء مکتبہ اہل البیت کے بعض علماء کو اشتباہ ہوا, مثلا 4 بیٹیوں کے بارے میں, مثلا سرور کائنات کی بیٹیوں کے بارے میں. علامہ مقدس اردبیلی حدیقت الشیعہ میں کہتے ہیں یہ اشتباہ ہے, اشتباہ ہے, اس لیے کہ جب وراثت, دعوی وراثت کا وقت آتا ہے تو دوسری بیٹیاں کیوں نہیں آتی ہیں, دوسری بیٹیاں بھی آ جائیں پیغمبر خدا کی. کیسے ممکن ہے کہ سرور کائنات جو نظام عدل لے کے آئے اس کے مطابق میرے لیے, آپ کے لیے, ہم سب کے لیے یہ حکم دیں کہ اولاد کے درمیان وراثت کو برابر تقسیم کرو, خود وراثت ایک بیٹی کو, درست ہے شہزادی کونین عصمت کبریٰ ہیں, مگر وراثت جو جائیداد ہے وہ تقسیم ہوگی تو کردار کی بنیاد پر تھوڑی ہوگی, رشتے کی بنیاد پر تقسیم ہوگی. جب رشتے کی بنیاد پر تقسیم ہوگی تو دعوی وراثت میں دوسری بیٹیاں کہاں ہیں؟ پھر سرور کائنات جب احترام کی منزل آتی ہے تو احترام کی منزل پر دوسری بیٹیاں کہاں ہیں؟ دوسری بیٹیاں صرف عثمان کی شادی کے وقت یاد آتی ہیں, اس کے علاوہ تو کسی منزل پر دوسری بیٹیاں نظر نہیں آتی. حدیقت الشیعہ میں مقدس اردبیلی نے اسی طرح سے, السید نعمت اللہ جزائری رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے انوار النعمانیہ میں اس کی شدت سے نفی کی ہے, نہیں صرف ایک بیٹی تھی خاتم الانبیاء کی, انہی کا نام تھا فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ, بس اور کوئی بیٹی نہیں تھی. اسی طرح سے یعنی تاریخ میں, یعنی شیخ عباس خمی نے لکھا ہے کہ پیغمبر خدا کی بیٹیاں ایک سے زیادہ تھی, منتل عمل ان کی کتاب میں. شیخ عباس خمی ایک مقدس ترین عالم دین ہے اور ایسے مقدس ہے کہ آج کوئی بھی مومن کسی معصوم کی زیارت کے لیے جاتا ہے تو شیخ عباس خمی کو بغل میں لے کے جاتا, مفاتی لے کے جاتا, بہت مقدس, ان کا تقدس اپنی جگہ پر. مگر مقدس اردبیلی اور اسی طرح سے آیت اللہ مرتضی عسکری جو میری آپ کی زندگی کے سب سے بڑے محقق, جس نے 300 کتابیں لکھ کے ہمیں دے کے گئے ہیں, ابھی 110 سال کی عمر میں, 4 سال پہلے ان کے, اس سید بزرگوار کا انتقال ہوا, اس صدی کے سب سے بڑے محقق ان کی نظر میں. بہرحال میں یہاں تک, تو میں عرض کروں کہ واقعا 60 سال تک ممبروں کے اوپر مولا کائنات پر جو گالیاں دلوائیں, 60 سال تک 70,000 ممبروں سے, امیر المومنین کی شہادت پر اہل شام یہ کہہ دیں کہ علی مسجد کیسے گئے تھے, علی کا مسجد سے کیا کام, اس حد تک لوگوں کی ذہنیت کو بڑھائیں, اس حد تک اولاد رسول. میرے استاد جو نجف بلاغہ کا درس دیتے تھے نجف میں, خدا غریق رحمت کرے, صدام نے ان کو شہید کیا, سید محمد کلانتر کہتے تھے, یعنی معاویہ طول تاریخ میں 2 وزیر ایسے گزرے ہیں جن کی مثال دنیا میں نہیں ملتی ہے, ان کے مقابلے میں شیطان بھی بے بس ہے, ایک معاویہ کا وزیر عمراس, دوسرا فرعون کا وزیر حامان.
हामान ने एक भीख मांगने वाले को बादशाह बनाया, बादशाह बनाने के बाद इसी हामान ने उसको खुदा बनाया, और उमरास ने माविया को हाकिम बनाया, सफेन में बिल्कुल ख़त्म होने वाला था, मालिक अश्तर खेमे के दरवाजे तक पहुंच चुके थे, इसी उमरास खबीस ने नेज़ों पर कुरान करीम को बुलंद करने का, इसी ने ये निकाला और इसी की वजह से कुरान बुलंद हुए, और उसी की वजह से एक गुरोह निकला खवारिज का, जिसने कहा नहीं अब ये कुरान का वास्ता, कुरान का वास्ता देने का ये तरीका है कि नेज़े पर कुरान बुलंद करके कुरान का वास्ता दे रहे हैं। इधर अमीर मोमिनीन चीख रहे हैं मैं कुरान नातिक हूँ, मैं जानता हूँ कुरान का एहतराम, तुम जानते हो नहीं, हम आपको कत्ल कर देंगे अगर आपने जंग बंद नहीं की। अमीर मोमिनीन को मजबूर करते हैं जंग सफेन में इसी उमरास की वजह से, इसी उमरास, यही उमरास खबीस है, इसी की वजह से माविया ने हुकूमत की और इसकी हुकूमत कायम हुई। हजरत मोहम्मद इब्न अबकर जो अमीर मोमिनीन के गवर्नर बन के मिस्र गए थे, इसी उमरास ने जाकर उनको गिरफ्तार किया और शाम लेकर आया, गधे की खाल में डाल के जिंदा जलाया, जिंदा जिंदा जलाया मोहम्मद इब्न अबकर को। उसी पर आयशा जिंदगी भर गाली देती रही माविया को। फिर माविया आया मदीना, मदीना आकर उसने उम्मुल मोमिनीन को बुलाया दारुल इमारा, बुला के कहा कि सुना आप नाराज हैं, आपने मेरे भाई को जुल्म किया, मोहम्मद इब्न अबकर को, बाप की तरफ से जाहिर भाई था, माँ हजरत आसमा बिनत उमैश थी, आप मैं शाम से आपकी खिदमत में, आप माँ हैं, आपकी कदम बोसी के लिए आया हूँ, तो आप ज़रूर मेरे पास तशरीफ लाएं। कुआं खुदवा के उसने अपना पूरा इंतज़ाम किया, कुआं खुदवा के ऊपर घास डाली, ऊपर कुर्सी रख दी, मोहतरमा को बुलाया, बुला के कहा कि आपकी कदम बोसी के लिए मैं ख़ास तौर से शाम से आया हूँ, आप तशरीफ रखें। और जैसे ही कुर्सी पर बैठ गई, नीचे गई और ऊपर से चूना कर दिया, बंद कर दिया। यानी ये तक ये सिर्फ मकतबा अहले बैत ही में नहीं कि माविया ने इस तरह से मारा है, मकतबा अहले सुन्नत में भी बहुत से उलमा को पता है कि माविया ने इस तरह से इस खातून के साथ ये सलूक किया। तो मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि बनो उमैया ने जिस तरह से दीन मुकद्दस को मस करने की कोशिश की, और ख़ास तौर से माविया ने, ये करबला है, ये करबला है। अब वाकया अगर सईद शोदा की शहादत न होती, हर घर में यजीद होता, हर घर में यजीद होता। हाँ, करबला, जिस करबला ने दीन को ज़िंदा रखा, उस करबला को जिसने ज़िंदा रखा वो शहज़ादी ज़ैनब है। शहज़ादी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के सिलसिले में दो जुमले में आपकी खिदमत में मसाइब का अर्ज़ करता हूँ, उसके बाद इल्तिमा से दुआ। मेरे अजीज, वाकन करबला, हाँ, शहज़ादी ने इमाम ज़ैनुल आबिदीन सलामुल्लाह अलैहि से फरमाया, मेरे लाल आप इतने परेशान ना हो, जिस वक्त काफिले को गुजारा जा रहा था शोहदा से, शोहदा के सामने से आका ज़ैनुल आबिदीन गिरे, अपने आप को सवारी से गिराया, सईद शोहदा की गर्दन मुबारक को गोद में लिया, करीब था कि रूह मुकद्दस परवाज़ कर जाए, शेख अब्बास कुमी कहते हैं शहज़ादी उतरी, सवारी से उतर कर ज़ैनुल आबिदीन को सीने से लगाया, मेरे लाल मैं क्या देख रही हूँ, फूफी अम्मा देखती नहीं हैं, जवान बेटा बाप को दफनाए बगैर देखता हुआ चला जा रहा, सब के सब दफनाए जा चुके हैं मगर मेरा बाबा अकेला रह गया, फूफी अम्मा मैं इस तरह से जा रहा हूँ, मैं अपने बाबा को न कफन दे सकता हूँ न दफन कर सकता हूँ। तो शहज़ादी ने, यहाँ से पता चलता है कि शहज़ादी की जिम्मेदारी कुदरत की तरफ से क्या जिम्मेदारी थी, एक आम खातून नहीं थी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, विलायत की वारिस थी। शहज़ादी ने ज़ैनुल आबिदीन को दिलासा दिया, यहाँ पर हजरत ने इरशाद फरमाया, मेरे लाल मैंने अपने बाबा से भी सुना, मैंने अपनी माँ से भी सुना, और मैं 5 साल की थी, मैंने अपने नाना से भी सुना है कि करबला कयामत तक के लिए इसी करबला से नूर फैलेगा और करबला पूरी कायनात को जज्ब कर लेगी। आज मेरे हुसैन गरीब है मेरे लाल, कल मेरे हुसैन गरीब नहीं होंगे, कल दफनाने वाले पैदा होंगे, मेरे लाल आप खुद दफनाएंगे, अपने हाथों से दफनाएंगे, या आप जिंदा ने कोफा से आकर दफनाएंगे, अभी आप चले मेरे साथ। शहज़ादी ने तसल्ली दी, वो शहज़ादी जो इमामत को गोद से लगा कर, सीने से लगा कर तसल्ली दे, एक मंजिल है
ایسی آتی ہے کہ یہی شہزادی بھی علی کو مدد کے لیے پکارتی ہے. حمید ابن مسلم کہتے ہیں جب سارے خیمے جل چکے تھے, معصوم بچے زہرا مرضیہ کے منتشر ہو گئے تھے, میں نے دیکھا ایک لمبے قد کی خاتون جس کی کمر خمیدہ ہو گئی تھی وہ کمر پر دونوں ہاتھ رکھ کے بچوں کو جمع کر رہی تھی. ایک مرتبہ میں نے دیکھا شمر جب آخری خیمے کو آگ لگانے کے لیے گیا, مختار نے جب ان کو بلا کے حمید سے پوچھا کہ تم نے کیا کیا ہے تو حمید ابن مسلم مختار کے سامنے بیان دیتا ہے, مختار میں نے کچھ بھی نہیں کیا ہے, میں تو لکھنے پر مامور تھا, میں صرف لکھتا تھا. اے حمید تو نماز پڑھتا تھا, تو روزہ رکھتا تھا, تو علی کے پیچھے نماز پڑھنے والوں میں سے تھا مسجد میں, تو کس طرح سے فاطمہ کی اولاد کے خلاف گیا؟ تو کہتا مختار اگر میں نہ جاتا تو میرا گھر جلایا جاتا, مجھے قتل کیا جاتا ہے, میرے بچے ختم ہو جاتے. میں صرف اپنی جان کی حفاظت کی خاطر گیا تھا, مگر میں نے لکھنے کی ذمہ داری لی تھی, میں نے ایک پتھر بھی نہیں پھینکا. مختار نے کہا کیا یہی تیری تباہی کے لیے کافی نہیں ہے کہ جس فوج میں تو تھا کثرت کی وجہ سے شہزادی کونین کی اولاد خوف زدہ ہو؟ کیا ان کا خوف زدہ ہونا تمہاری کثرت کی وجہ سے تمہاری آخرت کی تباہی کے لیے یہی کافی نہیں ہے؟ میں مختار میں سمجھتا ہوں میری آخرت کی تباہی کے لیے یہی کافی ہے, مگر میں کیا کروں, میں نے مدد بھی کی ہے. کس کی مدد کی ہے؟ میں نے علی بن الحسین کی مدد کی ہے. کیسے تم نے مدد کی ہے؟ کہتا ہے مختار جس وقت سارے خیمے جل چکے تھے, ایک خیمہ تھا جس سے شہزادیاں نکل کے نہیں دے رہی تھی, میں گیا دوڑتا ہوا قلم اور دعوات کو نیچے رکھا کہ اس خیمے میں کیا ہے. جیسے ہی میں پہنچا تو دیکھا شمر بھی پہنچا اس خیمے کو آگ لگانے کے لیے, اور جب شمر دروازے پر پہنچا تو آگ لگانا چاہ رہا تھا, میں نے شمر کے ہاتھ کو روکا. روک کے میں نے کہا شمر میں اب تم میری گردن کاٹ کے میری لاش سے گزر کے اس خیمے کو آگ لگا سکتے ہو, بس اب بہت ہو گیا, رہنے دو. میں نے شمر کے ہاتھ کو پکڑ لیا, اس نے میرے تیور دیکھ کے وہ پیچھے ہٹا. مختار جب میں نے اندر جا کے دیکھا خیمے میں کہ یہاں کیا ہے, شہزادیاں اور بچے یہاں سے کیوں نہیں نکلتے, سارے خیمے جل چکے ہیں, میں نے دیکھا ایک نحیف و لاغر و ناتواں جوان خاک پر لیٹا ہوا ہے, ایک معصوم بچہ ہے جو کپڑے پکڑ کے کہتا بابا اٹھئے سارے خیمے جل گئے ہیں. یہ میرے آپ کے پانچویں امام ہیں جو چار سال کے تھے, امام زین العابدین کے کپڑے پکڑ کے آواز دے رہے بابا اٹھئے سارے خیمے جل گئے ہیں. تو حمید کہتا مختار جب میں نے دیکھا کہ وہ نحیف و لاغر و ناتواں جوان خاک پر لیٹا ہوا ہے, میں نے مدد کی سیدانیوں کی, جب انہیں نکالا باہر تو ایک مرتبہ دیکھا کہ میں ان کو نکال کے باہر, جیسے ہی باہر نکالا شمر نے آگے بڑھ کے اس خیمے کو آگ لگا دی. جب خیمے کو آگ لگا دی تو میں نے دیکھا آخری اس خیمے سے نکلنے والی ایک بچی تھی جس کی دامن کو آگ لگی. جب وہ بچی پکارتی ہوئی بابا کہتی تھی, کبھی چاچا کہتی تھی, پکارتی ہوئی جب آئی تو میں نہر القمہ کے قریب بیٹھ کے لکھتا تھا, میں اپنی جگہ پر بیٹھ کے جا کے لکھنا میں نے شروع کیا تھا, بچی میرے قریب آئی. جب میرے قریب آئی تو مختار مجھ سے رہا نہیں گیا, میں اٹھا, اس نے ننے سے ہاتھ جوڑ کے کہا اے شخص میرے پاس اب کچھ بھی نہیں ہے, تم مجھے کیا لوٹو گے؟ میں نے کہا بیٹے میں لوٹنے کے لیے نہیں آیا ہوں, میں صرف دامن کی آگ بجھانے کے لیے. میں نے جب دامن کی آگ بجھا دی ننے سے ہاتھ جوڑ کے مجھ سے کہا نجف کا راستہ مجھے بتا دے, اس لیے کہ میں بابا کے پاس جاتی ہوں تو تماچے کھاتی ہوں, چاچا کے پاس جاتی ہوں تو تماچے کھاتی ہوں, مجھے نجف کا راستہ بتا دے. میں نے کہا یہ تو بتا دو نجف میں تمہارا کون؟ کہا میرے دادا علی ہیں. میں نے مختار اس بچے کو نجف کا راستہ بتا دیا. گھپ اندھیرے میں دادا کہتی بچی نجف کی طرف چلی, مگر میں نے دیکھا نجف کی طرف سے ایک سوار کو آتے ہوئے. بس ارباب آزاد جب مختار یہاں تک حمید پہنچا تو مختار نے کہا ہاں حمید بتاؤ کیا ہوا؟ تو حمید کہتا مختار جب وہ سوار قریب آیا تو میں اب غور سے دیکھ رہا تھا, کاش میں اس بچی کو اپنے پاس رکھ لیتا, نہ جانے دیتا یہ کیا کرے گا اس معصوم بچی کے ساتھ, یہ میں سوچ ہی رہا تھا. آنے والا قریب آیا, قریب آ کر جب وہ سواری سے اترا, بچی کو اپنے زانوں پر بٹھایا, سینے سے لگا کے کہا میرے لال کہاں جاؤ گی؟ کہا میں دادا کے پاس. آنے والے نے تڑپ کے روتے ہوئے کہا دادا تجھ پر نثار ہو, دادا تمہارے پاس آئے, تم کہاں دادا کے پاس جاؤ گی؟ یہ کہہ کر آنے والا بھی رو رہا تھا, بچی بھی رو رہی تھی. مختار تڑپ کے روتے ہوئے کہا وہ کون تھا؟ کہا مختار جب وہ خاتون
جو بچوں کو تلاش کر رہی تھی وہ قریب پہنچی. اس نے قریب پہنچ کے دعائیں دینے کے لیے ہاتھ بلند کیے, ہاتھ بلند کر کے کہا خدا تجھ پر تیرے بچوں پر رحم کرے. آج کی رات اس صحرا میں ہم پر رحم کرنے والا کوئی نہیں تھا, میرے اور بھی بچے کھو گئے, میں اسی بچی کی تلاش میں آئی تھی, دے دے. یہ کہنا تھا, آنے والے نے بچی کو زمین پر چھوڑا, کھڑے ہو گئے, آواز دی بیٹی زینب. اب جب بیٹی زینب کہہ کے آواز دی تو شہزادی نے اپنا رخ بدلا, کہا تمہیں میرا نام کیسے معلوم؟ دوبارہ جب آواز دی بیٹی کیا بابا کو نہیں پہچانا؟ شہزادی نے اپنا رخ بدلا, دیکھا بابا سامنے کھڑے, بائیں ڈالی, کہا بابا اب آئے جب پہ لٹ چکی. اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین. ماتم حسین. ظاہر حسین زیدی صاحب اور ممتاز بیگم, ان دونوں مرحومین کے لیے ایک سورہ فاتحہ کی درخواست ہے. ایک مرتبہ سورہ ہم, تین دفعہ سورہ اخلاص کی تلاوت کیجیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اياک نعبد و نستعین, اهدنا الصراط المستقیم.